زراعت وارے صوبائی وزیر اسماعیل راہو بدین میں برساتن جے سلسلے میں انتظامن جو جائزہ وٹھن لائے گرجانی کئی آئے گرجانی میں ایم پی اے حاجی تاج محمد ملا ڈی سی ڈاکٹر حفیظ امنتیال ڈی او پلاننگ ڈاکٹر علی نواز بھوتو ایڈمنسٹر میونسپل میر منظور احمد چالپور سی ایم او میونسپل مقصود احمد ملا ابن آفیسرن شرکت کئی گرجانی کے بریفنگ ڈیندے ڈپٹی کمشنر بدین ڈاکٹر حفیظ امنتیال چھو تو بدین ضلع میں برساتی پانی کے نیکال کے لیے مکمل بندوبست کیا ویا ہے وڈن سم نالن کی نگرانی لائے ڈرینیج ایریگیشن کھاتے کے آفیسرن کے پڑھ سخت ہدایتوں کی ویو ان بدھا تو شہر میں نالن کے صفائی جو کم بھی مکمل کرایا ویو ہے پانی کے نیکالی کے لیے پمپ مشینن جو پڑھ بندوبست کیا ویو ہے ڈی سی ہاؤس سے ایمرجنسی کنٹرول روم پڑھ قائم کیا ویو ہے صوبہ وزیر اسماعیل راہو عملدارن کے ہدایت ڈیندے چھو تو تیز برسات کی صورت میں وہ شہر کے ہیٹھیں علاقن جا دورہ کن بیٹھل پانی کے ہیٹھن علاقن سمیت شہر کے روڈ رستن تے بیٹھل پانی جو پڑھ نکال کرائے وجے ان موقع تے ان صحافی کے سوال نے جواب ڈیندے چھو تو ایندڑ بجٹ میں بدین کے سمن نالن کے ویکرو کرنے لائے بی سی ون تیار کرائی وی جی برساتن دوران ودھیک پانی کھڑی سکن